अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सबको अपने चैनल आयशा इस्लामिक हिस्ट्री में खुशामदीद कहती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर व आफियत से होंगे और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजारों रहमतें बारिश की तरह बरसाए, आपकी हर हाजत को पूरा फरमाए, आपकी हर ख्वाहिश को पूरा फरमाए, आपको सेहत और तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अता फरमाए, आपकी जिंदगी की तमाम मुश्किलात परेशानियों को दूर फरमाए, आमीन। सामीन, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि ये रजब का महीना है। रजब के महीने की बहुत सी फजीलतों बरक़ात हैं और रजब की फजीलतों बरक़ात के बारे में मैं आपके साथ बहुत सी वीडियोस में शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन आज मैं आपके साथ 27 रजब की इबादत, 27 रजब की फजीलतों बरक़ात, 27 रजब के फजाइल, 27 रजब के अमाल और शब मेराज का खास और मुजरी वजीफा बताऊंगी। ये वजीफा बहुत ही मुजरिब और आसान है और आज की इस वीडियो का मकसद 27 रजब की इबादत शेयर करना है। अल्लाह ताला ने बाज को बाज पर फजीलत दी है। अंबिया में से हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज्यादा फजीलत दी है। इसी तरह बाज रातों को और बाज दिन को अल्लाह ताला ने फजीलत का जरिया करार दिया है। इसी तरह फजीलत की रातों में शब मेराज, शब कदर, शब बारात और शब ईद को अल्लाह ताला ने बहुत ही पसंद फरमाया है। अल्लाह ताला के इन रातों को पसंद फरमाना उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एहसान अजीम है। इसी तरह दिनों में अशूरा के अयाम के बाइस फजीलत है। इन अयाम में ज्यादा से ज्यादा जिक्र इलाही, याद इलाही की कोशिश करनी चाहिए। तो सामईन, वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा और अमाल जिक्र करने से पहले मेरी आप सबसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल आयशा इस्लामिक हिस्ट्री को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। रजब के महीने में 27वीं शब को 12 रकत नवाफिल पढ़ने के बारे में बहुत ही फजीलतों बरक़ात है और आज मैं आपके साथ 27 रजब के दिन के नवाफिल पढ़ने के तरीकाकार शेयर करूंगी, उनकी फजीलत के बारे में आपके साथ शेयर करूंगी। अब ये आपने नवाफिल किस तरह पढ़ने हैं, किस तरीकाकार से पढ़ने हैं, ये भी ध्यान से सुन लें। सामईन, आपने 27वीं शब को यानी कि 27वीं रात को आपने 12 रकत नवाफिल नमाज 3 सलाम के साथ पढ़नी है। इसके बारे में बहुत सी फजीलतों बरक़ात है। ये नवाफिल नमाज आपने इस तरह से पढ़नी है कि आपने पहली 4 रकत में सूरत फातिहा के बाद 3-3 मरतबा सूरत कदर पढ़नी है और 4 रकत पढ़ने के बाद किबला रुख बैठकर निहायत आजिज़ी के साथ पूरी नियत से, पूरे यकीन से आपने फिर एक आयत मुबारका पढ़नी है। ये आयत मुबारका आपने 70 मरतबा पढ़नी है। अब ये आयत मुबारका क्या है, किस तरह पढ़नी है, ये भी ध्यान से सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाहुल हक्कुल मुबीन, ला इलाहा इल्लल्लाहुल हक्कुल मुबीन। आपने इस आयत मुबारका को 70 मरतबा पढ़ना है। जब आपने 4 रकत नवाफिल पढ़ लेने हैं तो उसके बाद आपने 70 मरतबा ये आयत मुबारका पढ़नी है। इसके बाद फिर आपने 4 रकत नमाज नवाफिल की नियत करनी है और हर रकत में सूरत फातिहा के बाद 3 मरतबा सूरत नसर पढ़नी है। इसी तरह आपने चारों नवाफिल पढ़नी है। उसके बाद आपने सलाम फेरने के बाद उसी जगह बैठकर 70 मरतबा ये आयत मुबारका पढ़नी है। अब ये आयत मुबारका क्या है, इसे किस तरह पढ़ना है, ये भी ध्यान से सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाहुल मालिकुल हक्कुल मुबीन, ला इलाहा इल्लल्लाहुल मालिकुल हक्कुल मुबीन। आपने 4 रकत नमाज नवाफिल पढ़ने के बाद इस आयत मुबारका को 70 मरतबा पढ़ना है। इसके बाद आपने दोबारा 4 रकत नमाज नवाफिल इस तरह से पढ़ने हैं कि हर रकत में सूरत फातिहा के बाद 3-3 मरतबा सूरत इखलास पढ़नी है। इसी तरह आपने 4 रकत नवाफिल पढ़ने हैं और सलाम फेरने के बाद उसी जगह बैठ जाना है। फिर आपने जब ये 4 रकत नमाज नवाफिल पढ़ लेने हैं तो फिर आपने 70 मरतबा सूरत अलम नशरा पढ़नी है। जब आपने ये 12 रकत नवाफिल पढ़ लेने हैं और नवाफिल पढ़ने के बाद इन कलमात को भी पढ़ लेना है, इस सूरत मुबारक को भी पढ़ लेना है, तो फिर आपने उसी जगह बैठकर बारगाह इलाही में अल्लाह तबारक व तआला से सजदे की हालत में दुआ मांगनी है।
پھر اس کے بعد آپ جو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگیں گے، جس مقصد کے لیے بھی دعا مانگیں گے یا پھر جس نیت سے بھی آپ نوافل پڑھیں گے، اس مقصد میں آپ کو کامیابی ملے گی۔ 27 رجب کی شب یہ 12 نوافل پڑھنے کی بہت سی فضیلت و برکات ہے۔ اب میں آپ کے ساتھ سورۃ فاتحہ کی مختصر سی فضیلت و برکات شیئر کروں گی، اور جو آپ نے قرآنی سورت ان نوافل میں پڑھنی ہے ان کے بارے میں مختصر سی فضیلت و برکات بتاؤں گی۔ اب میں آپ کے ساتھ سورۃ فاتحہ کی مختصر سی فضیلت و برکات شیئر کروں گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الحمدللہ رب العالمین، پوری سورت تک یہی سورت ام القرآن ہے اور ام الکتاب ہے اور سبھی مثانی ہے اور قرآن عظیم ہے۔ اس سورت کا نام سورت الحمد اور سورت الصلاۃ بھی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، میں نے صلاۃ یعنی کہ سورت فاتحہ کو اپنے اور اپنے بندے کے درمیان نصف تقسیم کر دیا ہے، یعنی کہ آدھا تقسیم کر دیا ہے۔ جب بندہ کہتا ہے کہ الحمدللہ رب العالمین تو اللہ فرماتا ہے میرے بندے نے میری تعریف کی۔ اور اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ سورت فاتحہ کا نام صلاۃ بھی ہے، اس کو ہر نماز میں پڑھنا شرط ہے۔ اس سورت کا نام سورت شفا بھی ہے، باحوالہ ترمذی۔ اب میں آپ کے ساتھ سورت اخلاص کی مختصر سی فضیلت و برکات شیئر کروں گی۔ سورت اخلاص کی فضیلت و برکات میں ہے کہ جو کوئی بھی سورت اخلاص کو 3 مرتبہ پڑھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے 300 دروازے رحمت کے کھول دیتا ہے، 300 دروازے اس کے لیے رزق کے کھول دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے غیب سے رزق عطا کرتا ہے، اور جس نے 3 مرتبہ سورت اخلاص پڑھی، حدیث کے مطابق اسے آدھا قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ سورت اخلاص میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے یکتا ہونے کا ثبوت ملتا ہے۔ اللہ بے نیاز ہے، نہ اس کی کوئی اولاد ہے، نہ وہ کسی کی اولاد ہے، اور نہ ہی کوئی اس کا ہمسر ہے۔ سورت قدر کے فضائل کے بارے میں حضرت ابی بن کعب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو سورت قدر پڑھے گا، اس کو رمضان مبارک کے روزے رکھنے اور لیلۃ القدر میں رات بھر جاگنے کے برابر کا ثواب دیا جائے گا۔ اسی طرح حضرت انس سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص سورت قدر پڑھتا ہے اس کو 1/4 حصہ قرآن پاک پڑھنے کا ثواب دیا جاتا ہے۔ یہ سورت بری بلاؤں سے حفاظت کے لیے بہت ہی خاص اور مجرب ہے، اس لیے آپ اس سورت مبارک کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ رات کو سونے سے پہلے اس سورت مبارک کو کم سے کم 1 مرتبہ پڑھ لیا کریں۔ اسی طرح سورت علم نشرہ کے فضائل کے بارے میں حضرت ابی بن کعب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سورت علم نشرہ پڑھے گا، گویا وہ میرے پاس اس حالت میں آیا جبکہ میں غمگین تھا تو اس نے میرا غم دور کر دیا۔ اور اگر کوئی اس سورت کو روزانہ 11 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے تو اللہ تعالیٰ اسے ہمیشہ بے غم کر دے گا اور اس کے شب و روز بڑے سکون سے گزریں گے۔ اب میں آپ کے ساتھ سورت نصر کی فضیلت و برکات شیئر کروں گی، اور اس سورت کی تلاوت سے ہر قسم کی جائز دلی مراد پوری ہونے کے لیے یہ بہت ہی مجرب سورت ہے۔ اور اگر کوئی انسان کسی بڑی مشکل میں مبتلا ہے تو وہ ہر نماز کے بعد سورت نصر کو 7 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے تو ہر مشکل اس کی آسان ہو جائے گی، اور اسے کثرت سے پڑھنے سے انسان کے کبیرہ صغیرہ گناہ سب معاف ہو جائیں گے اور عبادت الہی کی طرف راغب اور شوق پیدا ہو جائے گا۔ تو سامعین، آج میں نے آپ کے ساتھ 27 شب کی عبادت اور نوافل شیئر کیے، اور ساتھ ہی ساتھ میں نے آپ کے ساتھ قرآنی سورت کو پڑھنے کی فضائل حدیث کے مفہوم کے مطابق آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ آپ نے ان نوافل کو 27 رجب کی شب نماز عشاء ادا کرنے کے بعد یعنی وتر پڑھنے سے پہلے آپ نے ان نوافل کو پڑھنا ہے، اور جو میں نے آپ کے ساتھ تسبیحات شیئر کی، آپ نے ان تسبیحات کو 4 رکعت نماز نوافل ادا کرنے کے بعد انہیں لازم پڑھنا ہے۔ پھر آپ جس مقصد کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگیں گے، جس نیت سے بھی دعا مانگیں گے، جس حاجت کے لیے بھی آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگیں گے، شب معراج کی برکت سے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور عطا کریں گے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ان تمام اہم باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط المستقیم کے رستے پر چلنے کی توفیق دے، آمین۔ ویڈیو آپ کو پسند
آئے تو اسے لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کیجئے اور صدقے کی نیت سے اپنے پیاروں کے ساتھ، اپنے جاننے والوں کے ساتھ شیئر بھی لازم کیجئے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی اچھی ویڈیو کے ساتھ یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔